أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين بارئ الخلائق أجمعين. الصلاة والسلام والتحية والإكرام على سيد الأنبياء والمرسلين شفيع المذنبين ورحمة للعالمين العبد المؤيد والرسول المصدق المحمود الأحمد المصطفى الأمجد حبيب إله العالمين أبي القاسم محمد. اللهم صل على محمد وآل محمد وعلى آله الطيبين الطاهرين المعصومين الميامين المنتجبين. واللعنة الله على أعدائهم أجمعين من أول ظلمهم وعداوتهم إلى يوم الدين. أما بعد، فقد قال الله تبارك وتعالى في كتابه الكريم وفرقانه الحميد وقوله الحق وهو أصدق القائلين. بسم الله الرحمن الرحيم. إنما يريد الله ليذهب عنكم الرجس أهل البيت ويطهركم تطهيرا. اللهم صل على محمد وآل محمد. عزيزان گرامی قدر، سرمستان بزم ولایت، عاشقان حیدر کرار، ہر عاشق علی، علی کے پاک نالین سے اڑتی ہوئی گرد کے نورانی چمکتے ہوئے ذرات سمیٹنے کے لیے عشق امیر المومنین کو اپنے دلوں میں بسا کر، اس لیے ذکر علی کے لیے ترستا ہے تاکہ اس کے مقدر کو معراج سعادت حاصل ہو جائے. معراج سعادت کے حصول کے لیے در علی پر، دہلیز علی پر اپنی پیشانی رکھ کر ہر عاشق علی محبت کی بھیک مانگتا ہے، اور اسی عظمت کو کہتے ہیں موالی حیدر کرار. یہ در ایسا در ہے کہ بشر اپنے وجود سے مماثلت نہ کرے. کہ ہم امام بارگاہ میں ہیں تو مسجد میں نہیں، گھر پر نہیں، گھر پر ہے تو امام بارگاہ میں نہیں. اگر آپ کے ضمیر اور آپ کا ذہن زرخیز ہو گیا ہے، ایک جملہ آپ کی سماعتوں کے لیے ہدیہ کر رہا ہوں. انسان اپنے پیمانے میں ولایت کو تولنے کی کوشش نہ کرے. ولایت وہ عظمت اور وہ نعمت ہے کہ جو بشر کے پیمانے میں نہیں تل سکتی. ولایت کے بیان کے لیے یا کلام خدا چاہیے یا زبان رسالت چاہیے. سلام علی محمد و آل محمد. دلیل آپ کی خدمت میں دینے جا رہا ہوں، سب مل کے جواب دیں گے. نعرہ تکبیر اللہ، نعرہ تکبیر اللہ اکبر،
نعرہ رسالت یا رسول اللہ، نعرہ رسالت یا رسول اللہ، نعرہ حیدری یا حیدری۔ دلیل مل گئی۔ جب میں نے نعرہ تکبیر کہا آپ کی آواز دینی تھی، نعرہ رسالت کہا آپ کی آواز دینی تھی، نعرہ حیدری کے ساتھ آپ کی آوازیں بلند ہو گئی۔ بس میں معرفت سے کوئی عاشق ولایت آنکھوں میں آنکھیں ڈال کے کہہ سکتا ہے کہ دلیل کیا ہے کہ توحید کا ذکر آئے تو آواز دھیمی رہے، رسالت کی بات آئے تو زبان دھیمی رہے، ولایت کی بات آئے تو آوازیں بلند ہو جائے۔ تو ہر عاشق علی آنکھوں میں آنکھیں ڈال کے کہے گا کہ ہم ولایت کو، علی کو، نہ توحید سے بلند کر رہے ہیں، نہ رسالت سے بلند کر رہے ہیں۔ لوگ جو بھی سمجھتے ہیں غلط سمجھتے ہیں۔ توحید کو شیعیان علی سے بہتر کون سمجھ سکتا ہے؟ رسالت کو محبان علی سے بہتر کون سمجھ سکتا ہے؟ تو پوچھنے والا پلٹ کے سوال کرتا ہے، بتلا دیجئے کہ جب ولایت کی بات آئی تو آپ کی آواز بلند کیوں ہوئی؟ تو ہر عاشق علی جواب دیتا ہے، کیونکہ لا الہ الا اللہ اور محمد رسول اللہ کی بلندی کا نام علی ولی اللہ۔ ہم نے لا الہ الا اللہ سمجھا ہے تو علی ولی اللہ سے سمجھا ہے، محمد رسول اللہ سمجھا ہے تو علی ولی اللہ سے سمجھا ہے۔ ایک مثال دیتا چلوں، پیغمبر خدا آئے ایک تاجر کے پاس، کہا یہ اونٹنی مجھے خریدنی ہے۔ یا رسول اللہ بسم اللہ، خرید لیجئے، ٹھیک ہے، یہ اونٹنی میری ہو گئی، قیمت دے ہو گئی۔ پیغمبر خدا فرمانے لگے، تم ضامن ہو، یہ امانت ہے تمہارے پاس، میں اپنے گھر جاتا ہوں، قیمت لے کر آتا ہوں، تیرے حوالے کرتا ہوں، اور امانت تو میرے حوالے کر۔ یا رسول اللہ، بہتر۔ پیغمبر خدا چلے اپنے دولت سرا کی طرف، توجہ چاہوں گا۔ پیغمبر جیسے چلے، دوسرا تاجر آ کر کے کھڑا ہو گیا، اونٹنی بیچنی ہے؟ کہاں بیچنی ہے، قیمت فلاں اتنی قیمت، پیسے دے دیے۔ وہ اونٹنی کی مہار پکڑ کر جانے والا تھا، پیغمبر خدا قیمت لے کر پہنچ گئے، لا میری امانت میرے حوالے کر دے۔ کہا یا رسول اللہ، میں نے تو کوئی چیز بیچی نہیں آپ کو، اگر آپ کے پاس کوئی گواہ ہے، دلیل ہے، ثبوت ہے، تو وہ ثبوت لے کر آئیے۔ تو 550 سال کا ایک جوان حاضر ہو گیا، 550 سال کا ایک جوان حاضر ہو گیا، سلمان محمدی ان کا نام ہے، آ کر کے کہتا ہے کہ میں گواہی دیتا ہوں کہ یہ اونٹنی محمد مصطفیٰ کی ہے۔ مہار پکڑ کر پیغمبر کے ہاتھ میں دیا، یا رسول اللہ مہار پکڑ اور اپنی اونٹنی لے کر جائیے۔ پیغمبر خدا نے پلٹ کے کہا، سلمان جب ہمارا سودا ہوا تو تو تھا ہی نہیں، تو نے کیسے گواہی دے دی؟ تو سلمان پلٹ کے بولتا ہے، یا رسول اللہ آپ جو کہہ رہے ہیں میں نے خدا کو کہا دے گا، تیرے کہنے پر خدا کو مانا۔ میں نے اللہ کو کہاں دیکھا؟ توحید پہچانی ہے آپ کی زبان سے، رسالت پہچانی ہے علی کی زبان سے، اور رسالت کو، توحید کو پہچانی ہے علی بن ولی اللہ سے۔ دہلیز فاطمہ سے اللہ کو پہچانا، دہلیز فاطمہ سے ہم نے رسالت کو پہچانا۔ اللہ اکبر۔ ولایت کو بشر کے پیمانے میں تولنے کی کبھی کوشش نہیں کرنا، یہاں رزق ولایت ملتا ہے۔ میرے عزیزوں، ذرا توجہ سے سماعت فرمائیے کہ آپ کے قلوب منور ہو جائیں گے انشاءاللہ،
और आपके ज़हनों को आपके ईमान को मेराज अता होगी। तवज्जो कीजिएगा, रिवायत नकल करने वाले हैं सैयद मुर्तजा अलमुल हुदा। कंबर दरवाजे पर आए, अली के दरवाजे को दस्तक दी, फिजा बाहर है। कंबर क्या हुक्म है? आई ना मौला या अमीर अल मोमिनीन, कहां है मेरे मौला अली? फिजा कहने लगे कान फिल बुरूज, अली आसमानों में। अल्लाह अकबर, अली कहां है? कहा अली आसमानों में। कंबर कहता क्या कर रहे हैं आसमानों में? कह युकस्सिम और रिज़्क, रिज़्क तकसीम कर रहे हैं। का फिजा तुम कुफर बक रही हो। फिजा के तेवर बदल गए, दरवाजा बंद कर दिया, कंबर चला, चंद कदम के फासले पर मौला कायनात को देखा कि बाग के अंदर मौला पानी दे रहे हैं। ख्याल आया कंबर के जहन में, अरे फिजा से एड्रेस पूछा तो आसमानों का पता बताने लगी कि अली रिज़्क तकसीम कर रहे हैं, मौला तो यहां बाग में पानी दे रहे हैं। अभी कंबर की जबान से जुमला नहीं निकला था, मौला कायनात ने आवाज दी कंबर इधर आ। कंबर करीब आ गए, कहा बैठ। बैठ गए। तूने विलायत पर शक किया? या अबुल हसन मेरी जुरात का नहीं पता, तूने विलायत पर शक किया? कहा मौला मैंने विलायत पर शक नहीं किया, मैंने फिजा की बात पर शक किया। कहा फिजा की बात विलायत की तस्दीक है? देखना चाहते हो? एक मर्तबा कंबर की आंखों में हाथ फेरा, का आसमान की तरफ देख, या अली आप तो फरिश्तों में रिज़्क बांट रहे हैं, आप तो फरिश्तों में रिज़्क तकसीम कर रहे हैं, आप एक ही वक्त में यहां भी और वहां भी। मौला फरमाने लगे यही तो विलायत की तारीफ है। सलावत पढ़ दीजिए मोहम्मद वाले मोहम्मद। यही तारीफ विलायत है, यही तारीफ विलायत है। अल्लाह कुरान में ऐलान कर रहा है फसअलु अहले ज़िक्र इन कुंतुम ला तअलमून, अहले ज़िक्र से सवाल करो अगर तुम नहीं जानते। बहुत बड़ा एक मसला आपके सामने रखने लगा हूं। रिवायत नकल करने वाला अबू हमजा ये सुमाली, मफातिहुल जिनान में इनकी बड़ी लंबी दुआ है माह मुबारक रमजान की। अबू हमजा ये सुमाली, अबू हमजा ये सुमाली की रिवायत है, चौथे इमाम ज़ैनुल आबिदीन सैयद साजिदी अल्लाहु सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। एक शख्स मौला की बारगाह में सवाल लेकर आया फसअलु अहले ज़िक्र, अहले ज़िक्र से पूछो अगर तुम नहीं जानते। मौला की बारगाह में आगे कहता है फर्जंद रसूल ये विलायत की डिफिनेशन क्या है और इसका इहाता कितना है, इसकी अजमत कितनी है? मौला चाहते तो दो लफ्जों में बयान करते हैं लेकिन मौला ने लफ्जों में बयान नहीं किया। अच्छा तो विलायत समझना चाहते हो? कहां फर्जंद रसूल मैं विलायत को समझना चाहता हूं कि विलायत है क्या। कम हाथ मेरे हाथ में दो। मौला ने उस शख्स का हाथ थामा, कहा आंखें बंद कर। आंखें बंद कर दिया, खोल आंखें, आंखें खुली। बीच समंदर में इमाम ज़ैनुल आबिदीन और वो शख्स समंदर के दरमियान। कहा मौला ये कहां लेकर आए? मैं गर्क हो जाऊंगा, मैं मर जाऊंगा। अरे तेरे तो बड़े बड़े भी कह चुके हैं अगर तू ना होता तो मैं हलाक हो जाता। अली तेरे सामने बैठा है, उस दौर में भी अली थे, कोई हलाक ना हुआ, आज भी अली है, तू हलाक नहीं होगा। रुक बताता हूं। इतने में मौला ने एक आवाज दी, समंदर को चीरता हुआ जबल की तरह पहाड़ की तरह कोई चीज नमूदार हो गई। देखा इतनी बड़ी मछली कि अब तक ऐसी बड़ी मछली नहीं देखी थी। समंदर को चीर कर मछली बाहर आई और जैसे फजहरा रासुहु मिनल माए कल जबल, पहाड़ की तरह पानी के दरमियान से मछली ऊपर आई। जैसे मछली ऊपर आई मछली ने तवाफ करना शुरू कर दिया,
لبیک یا اپنا رسول اللہ، لبیک یا ولی اللہ، مولا کا نام لے کر مچھلی طواف کر رہی تھی تو ہم خانہ کعبہ کے گرد طواف کرتے ہیں، حج فروع دین میں سے ہے تو فروع کا طواف ہے، امام اصول دین میں سے ہے یہ اصول دین کا طواف ہے، فرق کو پہچانتے جائیے، وہ فروع دین کا طواف یہ اصول دین کا طواف۔ میرے مولا نے کہا پوچھ اس مچھلی سے جو پوچھنا چاہتے ہو۔ فرزند رسول میں تو آپ سے سوال کرنے آیا ہوں کہ میں مچھلی سے کیا پوچھوں، میرا سوال تو آپ سے ہے کہ مجھے ولایت کی ڈیفینیشن چاہیے، اس کی تعریف بتلا دیجئے کہ ولایت کہتے کسے، میں کیا جانوں، میں مچھلی سے کیا پوچھوں۔ تو صرف مچھلی سے تعارف پوچھ، یہ مچھلی بتا دے گی کہ ولایت کیا ہے۔ اللہ اکبر۔ ایک مرتبہ اس شخص نے گھبراتے ہوئے مولا کے دست مبارک کو تھام کے مچھلی سے سوال کیا، اے مچھلی بتا تو کون؟ مچھلی نے جواب میں کہا انا حوت یونس، یونس کو اگلنے والی حوت ہوں میں۔ زمانہ گزر گیا یونس کو اگل کر، آج سید سجاد کا زمانہ ہے، وہ حوت بھی زندہ ہے، وہ سمندر بھی ہے، وہ صدا بھی ہے، وہ آواز بھی ہے۔ ایک مرتبہ امام سے گھبرا کے سوال کرتا ہے فرزند رسول یہ ابھی تک زندہ ہے؟ مولا نے فرمایا رہے بدبخت، محبت علی دل میں رکھنے والوں کو موت کب آتی ہے۔ صلوات پڑھنے سے محمد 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 میں یونس والی حوت ہوں، اور میرا تعارف سننا چاہتے ہو؟ کہاں میں سننا چاہتا ہوں۔ تو کہنے لگی کہ تمہیں معلوم ہے کہ میں نے یونس کو کیوں اگلا، اپنے پیٹ کے اندر کیوں لیا؟ کہا نہیں، اس کی وجہ یہ تھی، ولایت امیر المومنین انبیاء میں بٹ رہی تھی۔ اللہ اکبر۔ ولایت علی، رزق ولایت جب انبیاء کے صفوں میں تقسیم ہو رہا تھا، یونس نے ولایت علی کو قبول کرنے میں ذرا سا تعمل کیا، ذرا سا تأخر کیا، ذرا سی فکر کی، تو آواز قدرت آئی جو ولایت کو قبول کرنے میں عصمت کے باوجود تعمل و تفکر سے کام لے، مجھے حکم دیا کہ یونس کو اپنے پیٹ میں لے، انکار ایک کیا ہے ظلمتیں تین ملیں گی۔ تین ظلمتیں، پیٹ کی ظلمت، سمندر کی ظلمت، رات کی ظلمت، تین ظلمتیں ملی یونس کو۔ 40 دن میرے شکم میں رہا، لا الہ الا انت سبحانک انی کنت من الظالمین کی صدا بلند کی، حکم پروردگار آیا کہ اب ولایت قبول کیا ہے، اسے خود سے الگ کر دو۔ ولایت علی قبول کیا، مجھے حکم ہوا کہ ساحل پہ یونس کو پھینک دو۔ تو پتا چلا کہ نبی نبی تھا، مچھلی مچھلی تھی، صحبت میں رہنے سے کوئی صاحب ولایت نہیں بنتا، عمل کی ضرورت ہے۔ صلوات پڑھ دیجئے محمد و آل محمد پر۔ تذکرہ آیا ہے میرے مولا کا، تو ایک نورانی حدیث مولا کی ایک اور واقعی ابھی آپ کی خدمت میں عرض کرتا چلوں، لیکن عبادت گزاروں کی زینت ہے اس لیے ایک پیغام بھی 2 منٹ میں انشاءاللہ آپ کی خدمت میں پہنچانے کی کوشش کروں گا۔ دیکھیے جس ماحول میں ہم زندگی گزار رہے ہیں، یہاں کے حالات ایک جیسے نہیں، مشکلات ہے، پریشانیاں ہیں، جان کی فکر ہے، مال کی فکر ہے، عزت و آبرو کی فکر ہے، ایسے ماحول میں زندگی گزار رہے ہیں جہاں پر امنیت نہیں ہے۔ جب عبادتوں کی زینت کی بات آئی ہے تو یہ میں آپ کو آج مولا کے صدقے میں ایک تحفہ مولا کی طرف سے حوالہ کر رہا ہوں۔ قلِ ایمان علی، جمعہ کے دن، بہت سی کتابوں میں نقل ہوا ہے، جمعہ کے دن اگر جمعہ کی نماز پڑھ سکتے ہیں تو خوش نصیبی ہے،
اگر جمعہ کی نماز میں شرکت نہیں کر سکتے تو ظہر اور عصر کے درمیان دو رکعت نماز پڑھے. جمعہ پڑھ سکتے ہیں تو جمعہ کی نماز اور عصر کی نماز کے درمیان دو رکعت نماز پڑھے. کیسے پڑھنی ہے وہ نماز؟ پہلی رکعت میں سورہ حمد کے بعد 7 times قل ہو اللہ, اور دوسری رکعت میں بھی حمد کے بعد 7 times قل ہو اللہ. یہ پڑھ کر سلام دیکھے, نماز مکمل ہو گئی. یہ نماز سلامتی کے عنوان سے پڑھنا ہے, اپنی اولاد کی, اپنے گھر والوں کی, مال و دولت کی, جان عزت آبرو کی سلامتی کے لیے. امام زین العابدین علیہ الصلوۃ والسلام فرماتے ہیں صلی اللہ محمد و آل محمد, اس نماز کے صدقے میں اس جمعہ سے لے کر آئندہ جمعہ تک ایک ہفتہ اس کی سلامتی کی ذمہ داری رب کائنات لیتا ہے. ہر حوالے سے محفوظ رہیں گے. یہ نماز یاد سے اور اسے ضروری سمجھ کر پڑھ لیا کریں. مولا کے صدقے میں سب کی پریشانیاں محمد والے محمد کے صدقے میں خدا بند عالم حل فرمائے. بلند صلوات ہے محمد والے محمد. اللہم صل علی محمد والے محمد. سیدہ کی شان میں نماز بلند صلوات. اللہم صل علی محمد والے محمد. فیضان ولایت ہے, فیضان ولایت. دیکھیے ایک شخص امام سجاد سے ملاقات کے لیے, زیارت کے لیے سفر کر رہا ہے. دیکھیے ولایت کے آثار, دیکھیں برکات ولایت, دیکھیں ولایت کے کتنے برکات ہیں, کتنے آثار ہیں. میرے عزیزوں سمجھتے جائیے, ولایت کی حقیقت کو بھی سمجھے, اس کے آثار کو بھی سمجھے, اس کے برکات کو بھی سمجھے, اور اپنی زندگی میں پیادہ کریں, اپنی اولاد کو سمجھائیں, نسل در نسل اس نعمت کو, اس دولت کو میراث کے طور پر منتقل کرنے کی کوشش کریں. یہ ضروری ہے, ہم سب کے لیے بہت ضروری ہے. اپنی زوجہ کو لے کر, اپنی بیوی کو لے کر ایک شخص چلا مولا کی زیارت کو. آدھے راستے میں پہنچا, اس کی بیوی کا انتقال ہو گیا. آج کا دور تو تھا ہی نہیں, وسائل کی کمی تھی, لہذا بیوی کا انتقال ہو گیا. امام سے ملاقات کرتے کرتے 20 days, 22 days, 1 month, 2 months کا سفر ہوا کرتا تھا. راستے میں بیوی کا انتقال ہو گیا, دفنا کے چلا, مولا کی بارگاہ میں پہنچا, السلام علیکم یا ابن رسول اللہ. جیسے دروازے سے آیا مولا کے چہرے کی رنگت بدل گئی, چہرہ کھل گیا, مولا کے لبوں میں تبسم آ گیا کہ آجا میرے چاہنے والے. مولا نے اٹھ کر استقبال کیا, گلے سے لگایا, ماتھے کا بوسا دیا, اپنے پاس بٹھایا. بڑی مشقت کر کے آئے ہو نا؟ ہاں مولا بہت مشقت کر کے آئے. مولا آپ کی راہ میں مشقت مشقت نہیں رہتی, محبت کی وجہ سے وہ نعمت میں بدل جاتی ہے. مولا مشقت نہیں ہے, زحمت نہیں ہے, رحمت ہے. اس عاشق امام کی عظمت کو دیکھ کر امام نے سوال کیا, بتا تمہاری زوجہ کہاں ہے؟ کا فرزند رسول کا انتقال ہو گیا. نہیں تو جا اپنی بیوی کو لے کر آ, فرزند رسول کا انتقال ہو گیا, دفنا کرایا وہ. میں نے کہہ دیا نا تو جا اپنی بیوی کو لے کر آ. میں دھیمی آواز میں بڑی بات کہہ رہا ہوں, جا اپنی بیوی کو لے کر آ. سوال کرنے کے لیے دوبارہ اس نے لب کھولے تھے کہ بس میں ولایت سے, ایک عاشق ولایت کی آواز آئی, ارے جب ولایت کہہ رہی ہے تو جا لے کر آ. یہ اٹھا, مولا کا حکم ملتے ہی دربار چھوڑا, باہر نکلا, سیدھے چلا قبر پر. دیکھا اس کی بیوی قبر کے اوپر بیٹھی ہے. اگر ہم ہوتے تو کیا کہتے؟ تو پھر واپس آ گئی ہے نا. دیکھیں سب خوش ہو رہے ہیں, سب کی زبان پر یہی ہے, لیکن اس نے ایسا نہیں کہا کہ تو پھر آ گئی, وہ خوش ہو گیا. محبت ولایت اس کے دل میں اللہ کی طرف سے ایک نعمت تھی. لیکن ہر بشرطے کہ یہ نفسیاتی بات آپ کے سامنے میں نے رکھی ہے تو سب کے چہرے کھل رہے ہیں, مگر آپ کی خاموشی پر جیسے ہمارے ذاکر صاحب نے فرمایا کہ صدقے جاؤں. سلمان محمدی سے کسی نے پوچھا, میں بات کو ذرا
एक मिनट के लिए रोक रहा हूँ, सलमान मोहम्मदी से पूछा, ए सलमान तू तो बस में रिसालत का परवरदा भी है, तू तो बस में विलायत में भी रहते हो, जरा हमें बतला दो कि इंसान को कब बोलना चाहिए और कब नहीं। तो सलमान कहता है कि इंसान को चाहिए कि पूरी जिंदगी खामोश रहे, जब बात तहरीज फातिमा की हो तो हमेशा बोलता रहे, कभी चुप ना हो। सलावत पढ़ दीजिए मोहम्मद वाले मोहम्मद पर। मैं आप लोगों की बात नहीं कर रहा, मैं अपनी बात कर रहा हूं। मैं होता तो यही कहता कि तू फिर वापस आ गई, लेकिन इन्होंने ऐसा नहीं कहा। बीबी का शाना हिला के पूछा कि क्या मैं जान सकता हूं कि तुम्हें किस तरह से हयात मिली। तवज्जो चाहूंगा मेरे अजीजों, आसारे विलायत देखिएगा, आसारे विलायत, आसारे विलायत। नकल करने वाले सैयद मुर्तजा अलमुल हुदा, आसारे विलायत देखिएगा। बयान करने लगी कि मैं मर गई, मेरी रूह मलिकुल मौत लेकर जा रहा था, एक नूरानी चेहरे से मुलाकात हो गई। मलिकुल मौत ने पूछा कि कहां जा रहे हो, कहा मौला इस मोमिना की रूह को कब्ज करके अल्लाह की बारगाह में ले जा रहा हूं। इस नूरानी चेहरे ने आवाज दी, रूह लेके मत जा, रुद्द रूहहा इला जसदिहा, इसकी रूह को इसके जिस्म की तरफ वापस कर दे। ये जुमला सुनना था कि मलिकुल मौत ने वापस ला करके मेरी रूह मेरे बदन में डाल दी और मैं जिंदा हो गई। दो फरिश्तों को हुक्म हुआ कि मेरी कब्र को खोल दी जाए, कब्र खुल गई, मुझे बाहर निकाला गया और मैं इस मकाम पर हूं। हाथ पकड़ा, मौला की बारगाह की तरफ लेकर चला। जैसे दरबार विलायत में ये जोजा और ये मोमिन पहुंचे, बीवी ने एक मरतबा जबाल इमाम को देखा, चेहरा इमाम को देखा, अपने शोहर का शाना हिला के कहते ही वल्लाही हाजल लजी सजरा मलिकुल मौत, यही चेहरा तो था जिसने मलिकुल मौत को डांटा। देखिए विलायत के बरकत और आसार और आशिक विलायत। मेरे अजीजों अय्याम ऐसा है, मेरे पास आपके पास हम सब के पास जो भी है वो हुसैन का सबका है, अहले बैत का सबका है। इस राह में वक्त सर्फ करते हुए कभी कंजूसी न करना, न दौलत खर्च करते हुए कभी कंजूसी करना। जो भी है वह सदका हुसैन है, जो भी है वो अताए जहरा है। अताए जहरा को अताए जहरा समझकर जो आदमी इस राह में खर्च करता है उसकी अजमत दोबाला हो जाती है। खुदा की कसम ये जिंदा मौजजा है। आदमी जितना भी फर्श अजा पर खर्च करता है ना, उसकी जिम्मेदारी सैयदा ने उठाई है, बढ़ाकर अता करेगी। एक रिवायत मेरे पहले मजलिस जब जुमरात को हुई थी उस दिन एक रिवायत मैंने आपके सामने अर्ज की थी। बुहूर उल हुम्मा किताब का नाम है, मगर वहां मोमिनीन की तादाद बहुत कम थी, तो मैं दोबारा तकरारन आपकी खिदमत में अर्ज कर रहा हूं ताकि अंदाजा हो जाए कि राह हुसैन में खर्च करने का नतीजा क्या है। एक बहुत बड़ा ताजिर, बहुत बड़ा बिजनेस था उसका, हुसैन की मजलिसें बर्पा करता है। गर्दिश जमाना कुछ भी समझ ले, दौलत खत्म हो गई, बिजनेस खत्म हो गया, आ गया फुटपाथ पर, जिंदगी मुश्किल हो गई, दो भर हो गई, बड़ी मशक्कत की जिंदगी गुजारने लगा। हालात ने ऐसे रुख बदल दिए कि खाने पीने के लाने पड़ गए। मुहर्रम का चांद देखा, छत पे आया, रोकर कहता है ए मुहर्रम का चांद, काश तू मेरी जिंदगी में तुलू ही ना करता, या तेरे तुलू करने से पहले मैं मर जाता। क्रिया करने लगा, उसकी जोजा आई पीछे से, शाना हिला के कहती है जब इंसान को मजबूरी हो, परेशानी हो, तो कीमती चीज को अल्लाह के राह में खर्च करता है। पलट के बीवी का चेहरा देख के बोलता है तू आखिर औरत ही निकली,
تم نے مجھ سے چھپا کر کوئی سرمایہ رکھا، مجھ سے چھپا کر کوئی زیور رکھا، کوئی پیسہ رکھا، ہاتھ پکڑ کے لے کے آئے گھر کے کونے میں، دونوں بچے سوئے ہوئے تھے۔ میں دو شہزادوں کا تذکرہ کر رہا ہوں اس لیے رد کر رہا ہوں اس بات سے، دونوں بچے سوئے تھے، اس سے بڑا سرمایہ میرے پاس کچھ بھی نہیں، لے جا غلاموں کے بازار میں لے جا کر کے ان کو بیچ دے، اور جو پیسہ آئے گا لے آ، فرزند زہرا پر خرچ کر دے۔ تو کہہ رہی ہے، ہاں میں کہہ رہی ہوں، میں ماں ہوں نا، ماں کی ممتا ہے، مجھ سے زیادہ ان کی عظمت کو کون سمجھ سکتا، لے جا، لے جا کر کے بیچ۔ بچوں کو ماں نے تیار کیا، باپ کے حوالے کرنے سے پہلے ایک جملہ کہا، میرے بچوں جب بھی کوئی بھی پوچھے نا تو ماں کا نام مت بتانا، باپ کا نام مت بتانا، بس بولنا کہ غلاموں کے بازار میں ہم بک گئے تھے، ہمارا سودا ہو گیا تھا، جہاں بھی جاؤ گے بڑی دیانتداری سے کام کرنا۔ دونوں بچوں کو لے کر کے یہ شخص چلا بردہ فروش کے بازار میں، جسے کہتے ہیں غلاموں کا بازار، جہاں پر غلاموں کا سودا ہوتا ہے، لے کر کے بیٹھ گئے دونوں بچوں کو، غلام خریدو، لوگ آ رہے ہیں جا رہے ہیں، کسی نے توجہ نہ دی۔ عصر کا وقت ہوا، دور سے ایک گھڑ سوار گھوڑے پہ سوار ہو کے آیا، چہرے پر نقاب تھا، قریب پہنچا، اس شخص سے کہنے لگا کہ غلام بیچ رہے ہیں؟ کہا جی بیچ رہے ہیں۔ کیا قیمت ہے؟ اتنے درہم و دینار ہیں۔ کہا ٹھیک ہے، میں خریدنے کو تیار ہوں۔ ان دونوں بچوں کو گھوڑوں پہ گھوڑے پہ سوار کر، اور اس گھوڑے کی گردن میں ایک تھیلی ہے، وہ کھول کر کے لے جا، اور یہ قیمت ہے۔ یہ باپ بگڑ گیا، بچے میرے مجھ سے خرید رہے ہو، کم سے کم گھوڑے سے اتر کے آپ پیسے گن کے میرے ہاتھ میں دے اور بچوں کو لے کر چلا جا۔ گھڑ سوار نے پکار کے کہا، کاش میرے بدن پر ہاتھ ہوتے تو میں اتر کے آتا، میرے بدن پر ہاتھ نہیں ہے، تو کھول لے جا۔ اس نے احساس کیا، تھیلی کھولی، بچوں کو حوالہ کر دیا، دور تک دیکھتا رہا، بچے غائب ہو گئے، لے کے چلا گیا، درہم و دینار کی تھیلی لے کر کے گھر آیا۔ بیوی نے خالی آتے دیکھ کر کہا، کیا بچے بک گئے؟ کہا بچے بک گئے، دونوں بچوں کا سودا ہو گیا، دونوں بچوں کا سودا ہو گیا، پیسے لے کر آیا، آ جاؤ فرش اعزہ کا انتظام کرو۔ اللہ اکبر، اولاد بیچی گئی فرش اعزہ کے لیے، بچاؤ فرش اعزہ، سیاہ کپڑوں سے گھر کو مزین کیا گیا۔ گھر کو مزین کرنے کا مطلب سب سے پہلے فاطمہ زہرا کو دعوت دینا ہے۔ گھر کو مزین کیا گیا، کھانا پکایا گیا، نظر و نیاز کا اہتمام کیا گیا، لوگوں کے آنے کا انتظار ہو رہا تھا، کسی نے دروازے پر دستک دی۔ ماں گئی دروازے پر، دروازہ کھولا، ایک خاتون ہے، دونوں بچوں کو لے کر آئی ہے، قدموں پہ گر پڑی کہ کوئی مالکن ہوگی، شکایت لے کر آئی ہوگی کہ بچوں کو کام نہیں آتا۔ کہا شہزادی معاف کرنا، بچے نئے ہیں، کام نہیں آتا، میں ہاتھ جوڑ کر معافی مانگتی ہوں کہ بچے دوبارہ غلطی نہیں کریں گے، خطا نہیں کریں گے، میں بچوں کو سمجھا دوں گی کہ خدمت کیسے کی جاتی ہے، احترام کیسے کیا جاتا ہے، کام کیسے کیا جاتا ہے، گھبرانے کی ضرورت نہیں ہے، میرے بچے نابلد ہیں، کام نہیں آتا۔ ایک مرتبہ خاتون نے کہا، پتا تو بچوں کو بیچ کر کر کیا رہی ہو؟ کہا میں حسین کا ماتم کر رہی ہوں، فرش عزہ کا اہتمام کیا ہے، نظر و نیاز کا اہتمام کیا ہے، مومنین کے آنے کا انتظار ہے، ابھی فرش عزہ کا اہتمام ہوگا، مجلس حسین منعقد ہوگی۔ کہا خاتون تو مجھے جانتی ہے؟ کہا نہیں جانتی۔ ارے جس کا تو ماتم کر رہی ہے، اس کی ماں فاطمہ زہرا تیرے بچوں کو لے کر حاضر۔ اللہ اکبر، دونوں بچوں کو لے کر کے حاضر ہو گئے۔ یہ وہ در ہے، دونوں بچے قربان ہوئے، فاطمہ زہرا ضامن ہے، بچوں کو پکڑ کے لے کر آئی، کہا یہ لو تمہارے بچے۔
فرش عزا کا اہتمام ہو گیا، پیسے دینے والے والا کوئی اور نہ تھا، میرا عباس تھا جو اپنے شانے کٹوا کر سو گیا۔ اللہ اکبر، اللہ اکبر۔ آج جن شہزادوں کا ذکر ہے، دو بچے زینب کبری کے، عبداللہ ابن جعفر طیار کے، دو بچے۔ راوی ایک روایت بیان کرتا ہے کہ جب جناب زینب پلٹ کے مدینہ تشریف لائی، مسلسل مجلسیں ہوتی تھی، مردوں میں خطیب سید سجاد ہوتے تھے، خواتین میں خطابت کرنے کے لیے زینب کبری ہوتی تھی۔ اللہ اکبر۔ ہم یہاں کتابیں پڑھ کر مجلس پڑھتے ہیں تو کس قدر شور گریہ بلند ہوتا ہے، وہاں تو خود کربلا کے عینی گواہ، مردوں میں سید سجاد، خواتین میں زینب کبری مجلس پڑھ رہی ہے۔ ایک مرتبہ عبداللہ ابن جعفر طیار سید سجاد کے قدموں میں سر رکھ کر کہتا ہے، فرزند رسول، ایک گزارش کرنی تھی۔ سید سجاد سمجھ گئے تھے کہ عبداللہ ابن جعفر طیار کیا کہنا چاہتے ہیں، مگر کہا جی بسم اللہ بتائیے۔ ایک مرتبہ عبداللہ ابن جعفر طیار کہنے لگے، مولا اگر آپ کی اجازت ہو تو کیا میں زینب کو اپنے گھر لے کے جا سکتا ہوں؟ 2.5 سال کا وقفہ گزر گیا، زینب کبھی گھر کو نہیں آئی۔ سید سجاد فرمانے لگے، عبداللہ ذرا انتظار کر، میں خواتین میں جا کر زینب کو آواز دیتا ہوں۔ سید سجاد دروازے پہ آئے، زینب منبر سے دیکھ رہی تھی کہ سجاد دروازے پہ کھڑے ہیں۔ ایک مرتبہ شہزادی نے برقع سر میں رکھا، باہر نکلی، کہا سجاد بتانے کی ضرورت نہیں ہے، میں سمجھ گئی، میں چلی جاتی ہوں۔ ایک مرتبہ 40 دروازوں کو دیکھتے زینب اپنے گھر کے پاس پہنچی۔ جب خاندان بنی ہاشم کے دروازوں سے گزر کے زینب جا رہی تھی، زینب بلند آواز سے کہنے لگی، اے یزید تجھ پر خدا کی لعنت ہو، تو نے میری بستی دنیا کو اجاڑ دیا۔ ارے اس دروازے سے علی اکبر آتے تھے، یہاں سے عباس نکلتے تھے، یہاں سے میرا حسین آتے تھے، آج زینب اکیلی ہو۔ اجرکم علی اللہ، اجرکم علی اللہ۔ زینب چلی، ایک مرتبہ عبداللہ کے دروازے پر پہنچی، شہزادی زینب زمین پر گر گئی، فضا نے سنبھالا، شہزادی میں آپ کو سنبھال رہی ہوں۔ کہا فضا مجھے سنبھالنے کی ضرورت نہیں ہے۔ فضا کہنے لگی، شہزادی کیا آپ کو علی اکبر کی یاد تڑپا رہی ہے؟ کیا آپ کو عباس یاد آ رہے ہیں؟ کیا آپ کو حسین یاد آ رہے ہیں؟ زینب کا قیمتی جملہ تھا، کہا فضا میں نے کربلا، مدینہ سے لے کے کربلا، کربلا سے لے کے کوفہ، کوفہ سے شام، شام سے مدینہ تک علی اکبر پہ گریا کیا، عباس پہ گریا کیا، حسین پہ گریا کیا، علی اصغر پہ گریا کیا، سکینہ کی یتیمی پہ گریا کیا، سید سجاد کی بیٹیوں پہ گریا کیا، لیکن آج جب اپنے دروازے پہ آئی ہوں، مجھے اون محمد کی یاد ستا رہی ہے۔ اجرکم علی اللہ، اجرکم علی اللہ۔ مولا حسین نے حج کو عمرے میں بدلا، مکے سے چلے کوفہ کی جانب۔ کوئی قلب حسین سے پوچھے، مولا مکہ چھوڑتے ہوئے آپ کے دل پر کیا گزری؟ حسین بتائیں گے کہ مکہ چھوڑتے ہوئے حسین کے دل پر کیا گزری۔ راوی بتاتا ہے کہ گھوڑے کا منہ کوفہ کی جانب تھا، حسین مڑ مڑ کر خانہ خدا کو دیکھتے تھے۔ اے کعبۃ اللہ، اے بیت اللہ، اے خانہ خدا، اگر تیری عظمت کا خیال نہ ہوتا، حسین تجھے چھوڑ کے نہ جاتا۔ حسین اس لیے جا رہا ہے تاکہ کعبہ کعبہ رہے، قرآن قرآن رہے، اسلام اسلام رہے، شریعت شریعت رہے۔ میرے مولا اسی لیے نکلے۔ ایک منزل آئی جہاں پر احرام باندھا جاتا ہے، اس منزل پر پہنچنے کے بعد مولا حسین نے حضرت عباس سے کہا، عباس خیمہ نصب کر دو۔ عباس نے ایک خیمہ نصب کر دیا، کہا مولا کیا
شہزادیوں کے خیمے بھی نصب کر دو. کہا نہیں, صرف میرا خیمہ نصب کر دو. ایک خیمہ نصب ہوا. کہا مولا یہ اکیلا خیمہ کیوں؟ زینب کبریٰ نے بلایا عباس آ جاؤ. عباس قریب گئے. کہا یہ خیمہ کیوں نصب کیا؟ کہا آپ کے بھائی حسین نے حکم دیا ہے کہ خیمہ یہاں پر نصب کر دو. میں نے خیمہ نصب کر دیا. میں نے مولا سے پوچھا مولا یہ ایک خیمہ نصب کرنے کی وجہ کیا ہے؟ تو میرے مولا فرمانے لگے میرا کوئی مہمان آنے والا ہے, میں اس مہمان کا انتظار کر رہا ہوں. تھوڑی دیر کے بعد گھوڑوں کے ٹاپوں کی آوازیں آئی. ایک مرتبہ حسین اور عباس نے مڑ کے دیکھا, ایک گھڑ سوار آ رہا ہے, گھوڑے کی گردن میں باہیں ڈالی ہوئی ہے. ایسا لگتا تھا کہ خود گھوڑے کو نہیں چلا رہا, گھوڑا ان کو اٹھا کے لے کے آ رہا ہے. قریب پہنچے, عبداللہ ابن جعفر تیار, دائیں زانو پر اون کو بٹھایا, بائیں زانو پر محمد کو بٹھایا. کہا مولا مجھ میں ہمت نہیں آنے کی, یہ دو تحفے لے کر آیا ہوں. زینب کبریٰ کی خدمت میں آیا. کہا زینب ایک کو اپنی طرف سے حسین پہ قربان کرنا, دوسرے کو میری طرف سے حسین پر قربان کرنا. دونوں بچوں کو لے کے زینب کربلا پہنچی. وقت قربانی آئی. زینب بچوں کو سمجھا رہی ہے میرے بچوں لڑتے لڑتے دریا میں داخل ہو جا, خبردار پانی کو ہاتھ نہ لگانا, حسین پیاسا رہے. زینب کے بچے لڑتے لڑتے ایک وقت ایسا آیا سید الشہداء کی خدمت میں آواز آئی, السلام علیکم یا ابا عبداللہ, مولا آپ پر ہمارا سلام ہو. حسین گئے اور محمد کے جنازوں کو اٹھایا, جب خیمے کی طرف لے کر آئے پھسا کہنے لگی زینب ترے خیمہ پر آ جا, بچوں کے جنازے آ رہے ہیں. خدا کی قسم راوی کہتا ہے زینب مصلی سے نہ اٹھی. کہا شہزادی آ جائیے. کہا نہیں, میں نے اپنے بچوں کو زہرا کے بیٹے پر قربان کر دیا, میری اولاد جانے فاطمہ یا زہرا جا. انا الحمد لله رب العالمين والصلاه والسلام على الذين ظلموا وعلى محمد وعلى اله وصحبه.